تاریخ ہے ٹائم چونکہ اس دفعہ کمپین کا تھوانی اندازہ ہے پہلے مل دیان ڈو ڈو مہینے ترائے ترائے مہینے اے سن اے وی انہ دی بڑی سوچ سمجھ کے انہ کوشش کی تھی کہ اسا گھٹ تو گھٹ ٹائم دیوں عمران خان دی جماعت نو پیرا تے کھلو مڑ کن انہ جاہلا نو اے نہیں پتا جو عمران خان لوکا دے دلچ وسد ہے انہوں نے کھلاونا سے کتنا ٹائم سان نوڈی نے ہو اسا نوڈی اس مقابلہ کرے سے ہون تریوی دی آج دیکھو نا جولائی پنجی تریوی باوی تریوی چوی دی بچ گئے اسا دعا کرے سوں کہ 26 تاریخ نو اللہ سانو سورج دکھاوے جدا اسا آکھوں اسا پورے ملک دے سامنے کھلو کے آکھوں کہ ہاں آؤ سادہ وزیر اعظم ہی آج بیٹھے آؤ تے گزارش ہے عمران خان نو مضبوط کرو عمران خان دا ساتھ دیو جڑے عمران خان دے نمائندے سادے واسے چووے اسا کرسی رکھوں تے اس کرسی تے آکھوں کہ عمران خان صاحب سادے دل دی دماغ دی ضمیر دی حقہ لائے کہ اس وزارت عظمہ دی کرسی تو عمران خان تیرے سوا کوئی ڈھکدا نہیں سن سن نہیں ڈھکدا لیکن جمہوریت ان تھی نہیں سکتا عمران خان سادہ کپتان ہے جدہ عمران خان دے کھلاڑی کامیاب نہ تھی سن عمران خان کامیاب کین تھی سی یہ آ رہے نا جناب عمران خان دی کامیابی سادہ گھر دی کامیابی سادہ ہاں دی کامیابی میاں والی میں گزارش کرے سا کہ انشاءاللہ پورا پاکستان گواہی دے سی کہ میاں والی آلہ عمران خان نو حتی تے چاہ کے اسیمبلی پہنچائے ہیں حتی تے چاہ کے اور اگر ٹرو تے سان نظر آندے دیکھو بھائیو سان اللہ پاک قرآن چاہ دے انسان اشرف المخلوقات ہے صحیح غلط دی چون سادی ہے یہ بھیڑ چال اسا نہ کروں کہ دا بندے اس پاسے ٹر پوئے تے میں بھی انہا دے پچھو ٹر گیا نہیں میں وکیل ہاں میں دلیلہ نال گل کرے سا تو سا موازنہ کرو عمران خان دا تے نواز شباز دا تو سا موازنہ کرو عمران خان دی ٹیم دا تے نواز شباز دی ٹیم دا اللہ پاک دا کرم ہے اللہ پاک دا شکر ہے کہ تھوارے دل دا لائے انہ دا کوئی مقابلہ تے کوئی جوڑ نہیں کوئی مقابلہ نہیں اگر ٹروں اسا کنی نہ منوں عمران خان حق ادا کیتا ہے ہر سیاسی اپنے گھر دیکھو ہر کین اپنا گھر تے تل پیارا ہوندے انسانی فطرت ہے ہر کین اپنا گھر پیارا ہوندے عمران خان اپنی کمپین دا آغاز سادے تھوارے گھر میاں والی تو کیتا ہے اسنو محبت آئی تو اس آغاز میاں والی تو کیتا ہے تے عمران خان اسا تھوان رسوں اسا تھوان پیشگی مبارک دیوں کہ میاں والی آلے احسان فراموش نہیں میاں والی آلے احسان فراموش بلکل نہیں 70 سال اچ پہلا موقع آندا پی ہے سارے کول جدا پاکستان اپنا وزیر اعظم سادے تل تو بڑھن ویندا پی ہے سادی دھرتی تو بڑھن ویندا پی ہے تے میاں والی دی دھرتی انشاءاللہ گواہی دے سی کہ نہ عمران خان تے نہ میاں والی دی عوام ایک بیدہ ساتھ انشاءاللہ نہیں چھوڑا اس دن نال جتنیاں برادریاں جتنے دوست ہے باپ میرے آستے سارے قابل احترام ہو جتنے دوست ہے باپ آج عمران خان دے حد دے ہوتے حد رکھے کہ عمران خان دی کال دے ہوتے لبیک آکھے میں تھوان ہی گل دسا تو سا انشاءاللہ اکا تھوارے دلے چے پچھتاوا نہ آسی کہ یار عمران خان آلے پاسے ٹور پایا تھوڑا ضمیر گواہی دے سی کہ تُسا صحیح جاتے ہو انشاءاللہ آپ سب کا بہت شکریہ میں آپ کا بہت مشکور ہوں ٹائم کم ہے لیکن محول بہترین ہے میرا ہی دل چاہے کہ ایسا ڈھیک ساریاں گپا کروں ڈھیک ساریاں گپا لاؤں لیکن ٹائم بہت تھوڑا ہے ایسا ایک جاتے اور پہنچ رہے ہیں تے اے گال دل چ رکھو عمران خان میاوالی چے سلے موجود نہیں اگر ایک بندہ اپنا گھر لگا چھوڑ کے بنیے تے پاکستان اچ بن کے تھوڑی ساری پسماندگی دی
ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਮਹਿਰੂਮੀਆਂ ਦੀ ਜੰਗ ਲੜੇ, ਆਪਣਾ ਘਰ ਤਲ ਛੋੜ ਕੇ ਇਸ ਲਈ ਇਸ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੌਜਵਾਨ ਮੇਰੇ ਭਰਾ, ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਹੈ। ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਸਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਵੱਸਦਾ ਹੈ। ਅਸਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਬਿਤ ਕਰੇ ਸੂ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ। ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤਕਲੀਫ ਉਸ ਵੇਲੇ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਛਿੱਕ ਕੇ ਲਾਹੌਰ ਗਿਣ ਵੈਂਦੇ ਹੋ। ਬੰਦਾ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਬਾਜ਼ ਨੂੰ ਆਖੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਦਾ ਲਾਹੌਰ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਸਾਡਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ 2 ਕਰੋੜ 2 ਅਰਬ 65 ਕਰੋੜ ਬਣਦਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ, ਕੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਰਲ ਕੇ ਚੱਲਣੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵਿੱਚ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਿਲ 'ਚ ਰੱਖੋ, ਇਹ ਨਾਲੀ ਸੜਕ ਹਸਪਤਾਲ ਤਾਲੀਮੀ ਅਦਾਰੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹੋ ਸੀ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਘਰ ਦਾ ਹੋ ਸੀ, ਇਹ ਬੜੀ ਮਾਮੂਲੀ ਸ਼ਈਆਂ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਰਲ ਕੇ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤੂੰ ਬੇਲੋਸ ਥੀ ਕੇ ਆਓ ਆਪਣੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰੋ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ।